नुसरत वाहद साहबा, ये जो नेतन्याहू का हम स्टाइल देख रहे हैं और वो धमकियां अब टर्की को भी लगाना शुरू हो गया है, और आगे से तैयब अर्दगान ने कहा है कि आप लबनान पर अगर हमला करेंगे, ईरान पर दोबारा करेंगे तो हम समझेंगे टर्की पर हमला है, तो अब हम आपसे निपटेंगे अच्छी तरह। यानी तैयब अर्दगान साहब भी आगे से सीधे हो गए हैं। तो आपको क्या लगता है कि अगर नेतन्याहू दोबारा को हरकत करता है तो आलम इस्लाम में कोई यूनिटी नज़र आएगी आपको? मेरे ख्याल में बिल्कुल नजर आएगी, इसलिए कि अभी जो कुछ भी हुआ है ना, अमेरिका ने देखे जो अपने अड्डे बनाए हुए थे हर मुल्क में, वो ये कह के बनाए थे कि हम बचाएंगे आपको। ईरान से अगर ईरान ने कोई हमले किए या कहीं और से कोई हमला हुआ तो हम बचाएंगे। अब इस तमाम प्रोसेस में लोगों ने देखा कि किसी को बचाना तो बड़ी दूर की बात है, ये एक्चुअली सिर्फ इसराइल के लिए काम हो रहा है, सिर्फ इसराइल के लिए। उसके लिए उन्होंने लाखों करोड़ों डॉलर लिए तमाम ममालिक से, और उनकी जमीनें ली, वहां पे लाके अपने फौजी और सारा कुछ रखा जो कुछ भी, और जिस तरह उनके पास जो भी खर्चा होता था वो सारा वो मुल्क बर्दाश्त कर रहा होता था। तो किस लिए कि जब मुश्किल वक्त आए तो आप सिर्फ इसराइल को बचाने के लिए काम करें, जिस मुल्क में आपने अपने अड्डे दिए हैं। अब इस वक्त मुझे जाहिर है कि खान साहब याद आएंगे कि वो उन्होंने जो एब्सोल्युटली नॉट कहा, उसकी वजह से पाकिस्तान बच गया। वरना यहाँ पे अगर हम खुदा ना खास्ता दे देते तो जैसे पहले 75,000 मरवा चुके हैं अपने लोग, अभी भी पता नहीं कितने मरते और क्या क्या नुकसान होता। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एक लीडर ऐसा था इस्लामी जो खड़ा हो गया और उसने कहा कि नहीं। अब अगर दुगवान साहब अगर कह रहे हैं तो उनको अब अगर होश आया है इतने अरसे फलस्तीन के बाद, क्योंकि मुझे याद है जिस जमाने में मैं इस्तांबुल में होती थी 2005, 6, 7 उससे ज्यादा आगे, तो उस वक्त अगर कुछ भी होता था ना वहां पे फलस्तीन में, तो ये फौरन कोई कॉन्फ्रेंस बुला लेते थे, कभी ख्वातीन की, कभी जो सरबराहान होते थे उनकी, और फिर बहुत ज्यादा लान तान किया जाता था उस चीज को। अब मैं देखती हूँ कि इसमें बिल्कुल साइलेंट हो गए, वो जो मर्जी वो करता रहा है। फलस्तीन में 35,000 से ज्यादा बच्चे मार दिए हैं, और कितने लोग और कितने पूरा जमीन पे लिटा दिया बिल्कुल फलस्तीन को। तो वो उनके मुंह से कुछ निकलते ही नहीं था। अब शुक्र है कि वो बोल रहे हैं कि जी अगर ईरान के ऊपर दोबारा हमला किया या किसी भी लबनान के ऊपर तो हम तुमसे निपटेंगे। तो डेफिनेटली हम तमाम मुसलमान मुल्कों को ये जरूर करना चाहिए कि हम कुछ भी हो रहा है किसी भी एक मुल्क में अगर हो रहा है मुसलमान मुल्क, देखें आज से नहीं किस जमाने की बात है, लीबिया को खत्म किया, सद्दाम इराक को किया, उसके बाद शाम को किस मुल्क को इन लोगों ने मिलकर अमेरिका ने कि इनको जहां पे तेल नजर आ जाए वहां कभी इनको खतरनाक हथियार नजर आ जाते हैं, कभी वो औरतें पर्दा करती हैं तो उनको लिबरेट करवाएंगे वो, कभी कुछ और कभी कुछ और। भाई तुम अपने मुल्क में काम करो जो कर रहे हो, हमें अपने आराम से रहने दो। ये वाली चीज है ही नहीं उसके अंदर। सब दुनिया का एक सुपर पावर है, जाहिर है उसमें भी हमारी गलती थी कि हमने उसको सुपर पावर बनाया। रशिया के खिलाफ हम लड़े अफगानिस्तान में और उसके 12, 13, 17 टुकड़े हो गए, और उसके बाद वो बेचारा उधर चला गया और ये बन गए सुपर पावर। पहले कम से कम ये तो होता था ना कि दोनों एक दूसरे को वीटो कर सकते थे और दुनिया में अमन रहता था। ठीक बात है। ये तो जो खत्म किया है ना उससे बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। एक ही बंदा तो जाहिर है ही थिंक्स ही इज अ गॉड, ही कैन डू एनीथिंग व्हाटएवर ही वांट्स टू, और वो उसके साथ नेतन्याहू मिल गया और फिर एप्स्टीन्स फाइल्स मिल गई हैं, तो बस करना ही करना है उन्होंने। नुसरत साहबा बिल्कुल आपने ठीक कहा। हमारे साथ अब जुड़े हुए हैं जनाब जीआर बलोच साहब, साबिक सफारतकार हैं। इस ऐसे अमूर के ऊपर उनकी बहुत ही गहरी नज़र है, ख़ासकर ये जो डेवलपमेंट हो रही है वो इसको बड़ा डीपली वॉच कर रहे हैं, वो हमारी बेहतर रहनुमाई कर सकेंगे। जीआर बलोच साहब वेलकम टू दी शो। बलोच साहब ये बताइएगा कि ये जो पाकिस्तान ने सफारती दरवाज़ा खोला है, हम भी तवक्को कर रहे हैं ये बंद नहीं हुआ, आने वाले दिनों में आपको लग रहा है कि इससे कोई खैर की खबर या ये इसका कंक्लूजन इस शक्ल में निकलेगा कि दुनिया के अंदर अमन हो सके, तीसरी आलमी जंग की तरफ सूरत हाल ना बढ़े? शुक्रिया। देखिए पहले तो हमें समझना ये चाहिए कि क्या खतरा हमें दरपेश था, या दुनिया को दरपेश था, उम्मा को दरपेश था। उम्मा को दरपेश ये था, वो ट्वीट मैं कभी भी नहीं भूलूंगा, बल्कि हमें भूलना कभी नहीं चाहिए इस्लामिक उम्मा, कि मैं एक सिविलाइजेशन को एक रात में खत्म कर दूंगा। ये अल्फाज हमें हमेशा याद रखने चाहिए। और क्यों याद रखने चाहिए? ताकि एक तो अपने आप को हम तैयार रखें, दूसरा जो ताकतें इस्लामिक उम्मा को या तो अपने हाथ में रखना चाहते हैं, सबजुगेटेड रखना चाहते हैं, वही कॉलोनियल जो एरा है उसी की तसल्लुत को बरकरार रखना चाहते हैं,
اور ان کے وسائل پہ مکمل قبضہ چاہتے ہیں. اس کے متعلق پتہ ہونا چاہیے کہ کہاں کہاں سے یہ تھریٹ آئے. اب یہ کہنے کے بعد دیکھ لیجئے کہ پاکستان نے جو الحمدللہ ڈپلومیٹک، جس کو ہم نے اور آپ کے پروگرام میں نے عرض کیا تھا کہ یہ معرکہ امن ہے، اور اس کے بعد بہت سارے ہمارے اور بھی ساتھی اسی کو معرکہ امن کہہ رہے تھے، تو واقعی یہ معرکہ امن تھا کہ دنیا the world was at the brink of entering or getting burned into a third world war. کئی دفعہ ہو بھی جاتا ہے. You see what happens کہ people with lot of destructive power, they become victim of their own rhetoric. وہ اپنے ایکو چیمبر کے وہ ہو جاتے ہیں، اور پھر جو اوور کمٹ کر لیتے ہیں they'll have to just by default کرنا پڑتی ہے. One doesn't know. تو جو پاکستان نے ان کو آف ریمپ دیا ہے، again it's a master stroke of diplomacy and statesmanship. دیکھیے میں اسٹیٹ کی بات کر رہا ہوں، کسی انسان، ایک انڈیویجول، کسی جنرل، کسی وزیر اعظم کی بات نہیں کر رہا ہوں. یہ جو بیہیویئر ہے اٹس اے بیہیویئر آف اے اسٹیٹ. اسٹیٹ اس کا نام نہیں کہ فقط اپنے ہی لوگوں کو اچھا کرے یا برا کرے. ہاؤ مچ آر دے ایبل ٹو ڈسچارج دا ڈیوٹی ایٹ دا انٹرنیشنل لیول فار دا ہیومینٹی، فار دا ایشوز اینڈ چیلنجز جو دنیا کے پاس آ رہے ہیں. آفٹر آل ٹوڈے اور ایون بیفور آلسو، دیکھیے ہم 5000 سال پرانی بھی تاریخ پڑھتے ہیں تو دنیا کہیں نہ کہیں ملی ہوئی تھی. اب تو ہم رہ رہے ہیں ایک ریالٹی میں، اور ریالٹی یہ ہے کہ وی آر ٹوٹلی کنیکٹڈ، ٹوٹلی انٹرڈیپینڈنٹ ورلڈ. ہم کہہ نہیں سکتے کہ یہ یہاں پہ ہے اس لیے ہمیں جو کچھ ہو رہا ہے اس کا اثر اس پہ نہیں ہے، افریقہ میں ہے یا یورپ میں، امریکہ میں، اور یا ساؤتھ ایشیا میں. اب تو جہاں کچھ ہوتا ہے آپ نے دیکھ لیا، 40 دن کے اندر تہس نہس ہو گئی دنیا کی اکانومی، پورا آپ کا سپلائی چین ڈسٹرپٹ ہو گیا آپ کا. دیکھیے ایک اور بڑا انٹرسٹنگ جو میری کسی دوست کے ساتھ ہو رہی تھی، میں نے کہا اس قسم کی جو طاقتیں آپ کو نظر آتی ہیں، جس میں مودی ہے، ٹرمپ میں شامل کروں گا، اور نتن یاہو، وہ کیوں گلوبلائزیشن کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ وائی ڈو یو ہیو اینی آئیڈیا؟ ریزن یہ ہے کہ دنیا ایک انٹر کنیکٹڈ ہونے کی وجہ سے، انٹر ڈیپینڈنٹ ہونے کی وجہ سے ایک کلیکٹیو بارگیننگ کنڈیشن میں ہوتی ہے ٹو کنفرنٹ سچ ہیجمونز. ان کا ٹارگٹ دنیا کو ایکسپلائٹ کرنا ہوتا ہے. لیکن آج کیوں نیٹو اور یورپ کیوں دور کھڑا ہوا ہے؟ اگر یہ واقعی انٹر ڈیپینڈنٹ نہ ہوتی، دنیا انٹر کنیکٹڈ نہ ہوتی، تو وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے یہ تو بھئی ہمارا کاز ہے، وی ہیو ٹو گو ود امریکہ. لیکن دیکھا کہ اس کے امپیکٹ ان کی اسٹریٹ پہ، ان کے گھر پہ، ان کے بچوں پہ، ان کے اسکول پہ، ان کے جو ہے پورے کاروبار معیشت پہ پڑ رہے ہیں. لہٰذا ہم ایسے دور میں ہیں جہاں پہ جنگیں، اب میرا اپنا خیال ہے کہ جنگیں اپنی معنی جو ہے وہ کھو چکی ہیں. the only country which is living by the war، اس کے لیے بھی میں ایک کوشش کر رہا ہوں، میں لکھوں کہ can Israel really live by gun for another 70, 100 years? No, it cannot. America has no other problem in the Middle East except for Israel. اب یہ کہ اسرائیل اتنی بڑی جو ہے وہ obligation ہو گیا ہے، اتنا بڑا اس کے لیے ایسٹ کے بجائے جو ایک vulnerability ہو گیا ہے امریکہ کے لیے، کہ it's losing its global power. اور جب تاریخ لکھی جائے گی، ذوالفقار صاحب اس کو نوٹ کر لیجئے، 10 سال کے بعد آپ سے میں ایکسچینج کروں گا کہ جب ہم ڈکلائن آف امریکہ کی ہسٹری پڑھیں گے تو اس میں سب سے بڑا رول یہ لکھا جائے گا وہ اسرائیل کا رول تھا اس کے. میں یہاں پہ ختم کرتا ہوں، اس کے بعد اگلا سوال. اس پہ کوئی شک نہیں. رانی بھائی ہمارے یہی کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو نیتن یاہو کے بار بار فون آتے رہے، انہوں نے یہ صورتحال پیدا کی، ورنہ یہ نتیجہ خیز ہو سکتے تھے. اور سب سے بڑی بات، کل بھی ہم بات کرتے رہے، آپ سے اس دن بھی بات ہو رہی تھی کہ اتنی بڑی جب ایکسرسائز ہوتی ہے مذاکرات کے حوالے سے، تو وہ فضول میں صرف فوٹو اتروانے کے لیے یا جہاز پہ سیر کرنے کے لیے نہیں ہوتی. دونوں طرف سے اتنا رسکی ٹریول کر کے اور اتنا بڑا ڈیلیگیشن، ہیوی ایکسرسائز ہوئی. اور ٹرمپ نے یہ سارا مسودہ جو ایران کی طرف سے آیا تھا اس کو دیکھنے کے بعد جی آر بلوچ صاحب یہ اپروول دی، منظوری دی کہ جاؤ اور جا کے مذاکرات کرو. تو پازیٹیولی اس نے اس کو اپروو کیا. لیکن اس کے بعد کہا یہ جا رہا ہے، ذرائع اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ مسلسل یہودی لابی ان کو سٹریس دیتی رہی، کہتی رہی، اور وہ پیچھے سے فون کرتے رہے، تو چیزیں تھوڑی سی بدل گئی. ٹرمپ کا چونکہ جو مزاج ہے
وہ بات کرتا ہے بدل جاتا ہے، بات کرتا ہے بدل جاتا ہے. تو یہ کس حد تک یہ بات درست ثابت ہو سکتی ہے جو میں کہہ رہا ہوں؟ اس کے اوپر میرا ٹیک اس طرح سے ہے، دیکھیے یہ 50 سال کی ایڈورسیل ریلیشن شپ ہے، ایلینیشن ہے ایٹ دی آفیشل لیول، اسٹیٹ لیول، ایٹ دا پبلک لیول. اب یہ اس تمام کو 90 ڈگریز ایک دن میں نہیں کر سکتے آپ، اس کو ہٹاتے میں دیر لگتی ہے. اس کا میں ہائپوتھیٹیکل آپ کو کوسچن دوں کہ ہم کہیں کہ جی انڈیا کے ساتھ ہم بالکل بارڈر کھول دیتے ہیں، پوری مکمل ریکنسیلیشن ہو جاتی ہے، نہیں کر سکیں گے. کوشش کی نا، ہمارے نیگیٹو اس کا امپیکٹ آیا انڈیا میں بھی اور پاکستان کے اندر، ہم ہیں وہاں پہ ہیں. سو اس لیے جو اتنی بڑی دشمنیاں، انفارچونیٹلی اس کو لفظ دشمن کے علاوہ کچھ نہیں کہہ سکتے، ایڈورسل ریلیشن جو اسٹیٹ کے آ جاتے ہیں، ان کے لیے آپ کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے اور وقت چاہیے ہوتا ہے. اور خاص طور پہ اس کے اندر جہاں پہ اسٹیل میٹ ہے. ہاں اگر جاپان کی طرح خدا نہ کرے امریکہ کو ڈسٹرکشن کرنا پڑتا اور پھر وہ ایز اے وکٹر آتا, obviously then it was America we would have dictated the terms of the peace. لیکن اب وہ سچویشن نہیں ہے اور وہ چاہتے یہی تھے. unfortunately honest میں آپ کو بتا دوں, let's not undermine that tweet, let's not اس کو ہلکا نہیں لینا چاہیے. میں نے اس وقت بھی کہا تھا, میں نے کہا I take his tweet on face value, I cannot کہ جی نہیں کر سکے گا. لیکن اس تمام ڈوم اور گلوم میں اگر کسی نے جھنڈا اٹھایا امن کا تو وہ پاکستان ہے. جھنڈا اٹھایا تو ہماری لیڈرشپ نے, ویژن دکھایا ہماری لیڈرشپ نے, چاہے کسی کو اچھا لگے برا لگے. I will have to say it is Field Marshal Asim Munir, it is the Prime Minister Shahbaz Sharif and the entire team جتنی بھی ہے Ministry of Foreign Affairs کی. We should not even forget the efforts by our President. Why not? Each one of them given its bit for this great historical achievement, diplomatic achievement for Pakistan. Thank you. اچھا جی, اس پہ کہا جا رہا ہے کہ وٹکوف اور جیرڈ کشنر پاکستان میں ابھی موجود ہیں اور ابھی کچھ چیزیں چل رہی ہیں اور مذاکرات ابھی حتمی طور پہ ڈیڈ لاک کا شکار نہیں ہوئے اور ہو سکتا ہے کوئی بڑا بریک تھرو ہو جائے. آپ کو کیا لگتا ہے اپنا نشاد بھائی؟ دیکھیں پھر وہی بات ہے کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں, میں نے آپ سے کہا کہ اب دونوں جو ایکچولی پارٹیاں ہیں وہ ایک دوسرے سے ایکچولی ان پٹ لے کر آگے بڑھ چکی ہیں. یعنی کہ ایران کے پاس بھی ان پٹ آ چکی ہے امریکہ کی طرف سے, اور امریکہ کی طرف جو امریکہ نے ان پٹ دینی تھی وہ انہوں نے دے دی ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ دیکھیے یہ جو ابھی ایمبیسڈر صاحب جو ہیں یہ بات کر رہے تھے, یہ 47 سال کی ایڈورسل ریلیشن شپ جو ہے وہ اوور نائٹ ختم نہیں ہو سکتی. بہت ساری جگہوں پہ بہت سارے ایسے ٹیکنیکل معاملات ہوں گے جن پر تھورو ڈسکشنز کی ضرورت ہوگی. ایک لارجر اگر آپ پکچر دیکھیں تو مذاکرات ہوئے, نہ جنگ بندی کے اوپر کوئی بات کی گئی ہے کہ وہ ختم کر رہے ہیں, نہ مذاکرات کے خاتمے کی بات کی گئی. تو اس کا مطلب ہے مذاکرات چل رہے ہیں. میں نے کہا یہ پہلا مرحلہ ہے, ابتدائی یا پہلا مرحلہ. اب اس کے اوپر ایک جو فرض کیجئے کہ وہاں پر امریکہ کے اندر کسی ایکسپرٹ کی اوپینین چاہیے, 2 4 6 8 10 ایکسپرٹس کی اوپینین چاہیے, انہیں تھورو انویسٹیگیشنز چاہیے ہو سکتی ہیں, تھورو ان پٹ چاہیے ہو سکتی ہے. اس کو لے کر کوئی فردر جو ہے وہ ڈیلیبریشنز ہوں گی اور ڈیلیبریشن کے نتیجہ نکلے گا, پھر وہ دوبارہ سینڈ کی جائیں گی ایرانی کاؤنٹر پارٹس کو, یا ایران کی طرف سے یہی پروسیس دہرایا جائے گا. تو کوئی جو آپ نے دیکھا تھا کہ جے ڈی جو وینس تھے انہوں نے بھی کہا کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ دونوں کے لیے قابل قبول سطح تک لائی جائیں, یعنی دونوں کے لیے موزوں ہوں. تو پہلے کچھ پیپر ورک, کچھ گراؤنڈ ورک کرنا پڑے گا. گراؤنڈ ورک کر کے وہ چیزیں جن پہ اختلاف موجود ہے ان کو کچھ قریب لانا پڑے گا, جہاں ایک دوسرے کی ایکسیپٹیبلٹی ڈیولپ ہو سکے, کچھ گنجائشیں پیدا کرنی پڑیں گی. تو اس پروسیس کے اندر یہ پروسیس یہاں پاکستان کے اندر کوئی بیٹھ کر چلاتا ہے, مثال کے طور پہ کوئی ٹیم کا حصہ بیٹھا ہوا ہے, ایران کے بھی لوگ ہو سکتا ہے کہ یہاں پر موجود ہوں, کوئی تکنیکی ٹیم کے لوگ موجود ہوں, وہ ایک دوسرے کے ساتھ نوٹس ایکسچینج کر رہے ہوں. تو یہ پروسیس اصل میں شروع ہوا ہے. اب پروسیس چونکہ شروع ہوا ہے اور اس کے اندر جو بالکل اوپن اور کلیئر بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ پروسیس ختم نہیں ہوا. تو جب تک ہمارے سامنے کوئی آفیشیل ایسی بات نہیں آتی کہ یہ ختم ہوا ہے, اس وقت تک ہم اس کو جاری ہی سمجھیں گے, اور جاری ہے تو پھر الٹیمیٹلی اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ نکلے گا. جو کہ میری رائے کے اندر, میں چونکہ اس
इसको दो हिस्सों में देखता हूं. एक प्री वॉर एरा है, यानी कि प्री वॉर पहले जो बात है उसके ऊपर हमारे पास ओमानी वजीर खारजा का कोट मौजूद है कि जी हमारे तमाम मामला जो है वो तकरीबन तय हो गए थे ईरान के और अमेरिका के दरमियान. एक पोस्ट वॉर मामला है जिसके अंदर आप नाए हुर्मुज़ और दीगर मामला डेवलप हुए हैं जो कॉम्पनसेशन से मुतालिक हैं, जो माली मामला हैं, उनके ऊपर बातचीत चल रही है. तो मेरे नजर में जिन मामला पे बातचीत चल चुकी, हाँ इसके अंदर एक मामला ये जरूर है, चूंकि ईरान इस जंग का फातेह है मेरी जाती राय के अंदर, तो यकीनन उसके अंदर थोड़ा सा लचक कम है. वो लचक उसको दिखानी चाहिए और उसको उस पर्सपेक्टिव में आगे बढ़ाना चाहिए, जो कि अल्टीमेटली इसके मजीद मरहले जब सामने आएंगे तो वो लचक पैदा हो जाएगी. क्योंकि इस वक्त दुनिया जो है, मां सिवाय 3-4 ममालिक के, पूरी दुनिया ये चाहती है कि ये जंग जो है ये मुकम्मल तौर पर इसके अंदर जंगबंदी हो और ये मामला अमन की तरफ जाए. क्योंकि ये जो जंग थी इसने एक्चुअली पूरी दुनिया की मईशतों को हिला कर रख दिया है. आम आदमी, करोड़ों अफराद जो है वो इससे मुतासर हो रहे हैं बराह रास्त. तो इसकी वजह से इसका प्रेशर है क्योंकि, और ये जो शारग अब ईरान के हाथ में है, इसे बाहर तौर हमें समहाउ अब एक्सेप्ट करना पड़ेगा. पहले कभी ईरान ने ये काम नहीं किया क्योंकि वो इंटरनेशनल वाटर कहलाता था. अब वो यूएन के जो कन्वेंशन जिसकी बात की जाती है उसके अंदर ईरान अपनी लॉजिक निकाल रहा है, वो ओमान के साथ मिल जाता है. तो अल्टीमेटली दोनों तरफ के ऊपर अगर उनका मामला है तो उसको फिर दुनिया को उसका हक तस्लीम करना पड़ेगा. अगर नहीं तस्लीम करेंगे तो बोन ऑफ कंटेंशन बना रहेगा. अब अरब ममालिक ये चाहते हैं कि वो पहले की तरह हो, यूरोप चाहता है कि वो पहले की तरह हो, लेकिन ये बात समझनी पड़ेगी यूरोप और अरब ममालिक को भी कि पहले ईरान पर हमला नहीं हुआ था, अब ईरान पर हमला हुआ है, उसका नुकसान हुआ है, एक उसकी सॉवरेनिटी को जैसे कह लीजिए एट स्टेक लगाया गया है, फिर उसने भी हमले किए. तो ये पूरा एक जो सिनारियो वॉर और वॉर के बाद का बना है उसने कहीं सेटल होना है. क्योंकि वो डिफरेंसेस की बुनियाद पे कल जीआर बलोच साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की थी, अगर आप उसको याद रखें, कि देखिए जंग उस वक्त होती है जब जो फौजें हैं या दो मुतहारिब ग्रुप है वो एक दूसरे की ताकत को नहीं समझ रहे होते और अपने आप को ताकतवर समझ रहे होते हैं और इसकी बुनियाद पर लड़ाई करते हैं. अमन तब होता है जब उनको एक दूसरे की ताकत का पता चल जाता है. तो अब ताकत का पता चल चुका हुआ है सबको. अरब ममालिक को भी पता चल चुका है, ईरान को भी पता है, अमेरिका को भी पता है और इसराइल को भी पता है. अब मामला यह है कि स्ट्रांग फुटिंग पे खड़े होके या स्ट्रांग पोजीशंस पे खड़े होके बात करने की कोशिश की जा रही है. यकीनन जब बार्गेन होती है, जब डिस्कशंस होती हैं, तो हर पार्टी की कोशिश होती है कि वो उसमें से मैक्सिमम अटेन करे. तो ये जो मैक्सिमम अटेन करने वाला मामला है इसकी तरफ एफर्ट जारी है. अल्टीमेटली इसका नतीजा जो है वो कहीं ना कहीं कंसेंसस की तरफ जाएगा. क्योंकि स्पॉयलर्स बहुत, इसराइल समेत स्पॉइलर बहुत थोड़े हैं. और ये बात भी मैं आपको बता दूं कि अमेरिका ये बात समझ चुका है कि इसराइल स्पॉइलर है और इसराइल उसके लिए एक लाइबिलिटी है इस वक्त. खास तौर पर ये जो मशरिक़ वस्ता का इस वक्त मामला है, इसमें इसराइल उसके लिए एक बहुत बड़ी लाइबिलिटी बना हुआ है, खास तौर पर ईरान के मामले में. क्योंकि ईरान को वो जेर नहीं कर सका. अगर ईरान को जेर कर लेता वेनेजुएला की तरह या फलस्तीन की तरह, या वो चढ़ता चला जाता, तो इन मुज़ाकरात की बात ही ना होती. एक्चुअली ईरान ने सरवाइव किया है, ईरान ने उसको विन किया है, तो आज इस पोजीशन में है कि वो आमने सामने बैठ के बात कर रहे हैं ना. आप ये भी देखिए कि अमेरिकी नायब सदर जो है वो ईरानी स्पीकर के सामने बैठ के बात करने पर मजबूर हुए हैं ना. तो इस प्रोपोजिशन को भी समझने की जरूरत है. मेरा ख्याल है जीआर बलोच साहब बेहतर तरीके से बता सकते हैं कि ये जो वफ्द की जो कॉन्स्टिट्यूशन है और उसकी जो तश्कील जो आई है और उनका जो स्ट्रक्चर है एक दूसरे के सामने बैठने का, वो किस तरह से तय होता है. तो मेरी नजर में, मेरी जाती राय है कि ईरान ने अपने आप को अमेरिका के मुकाबले पे मेज के आमने सामने बिठाया हुआ है और बिठाकर बात कर रहा है. यही उसकी फतह है. और फतह है तो अल्टीमेटली थोड़ा सा मैं ये समझता हूं कि फातेह को थोड़ा सा अपने हील्स को डाउन करना चाहिए, अपने अंदर लचक पैदा करनी चाहिए, क्योंकि बतौर फातेह वो उसको सस्टेन कर सके. अगर आप रिजिड होंगे तो हो सकता है कि फिर जो है वो प्रॉब्लम आए. अमेरिका की भी रिजिडिटी, इसराइल की रिजिडिटी बेसिकली उनके सामने आई है. अगर वो ये रिजिड ना होते तो आज उनको ईरान से ये सुबकी का सामना पूरी दुनिया के सामने ना करना पड़ता. जीआर बलोच साहब, जो टर्की को धमकी दी है अभी नेतन्याहू ने और आगे से जो रिस्पांस आया, आप यकीनन देख चुके होंगे, अगर नहीं देखा तो मैं उसको थोड़ा अपडेट कर देता हूँ. तैयब एर्दोगान ने कहा है कि अब आप कोई हरकत करेंगे लबनान के ऊपर या ईरान के ऊपर तो फिर मैं बराह रास्त आपसे निपटूंगा. आने से पहले मैं थोड़ा सा, नौशाद साहब ने बड़ी अच्छी इंटरेस्टिंग बातें की, उसमें मेरा सिर्फ एक कमेंट था. जब हम डिस्कस कर रहे थे ये जो कुछ पॉसिबिलिटी नजर नहीं आ रही थी एग्रीमेंट की, तो मैंने सोचा कि तारीख में देखें कि कहीं क्या मिसाल जिसको हम
ایز اے ٹیمپلیٹ استعمال کر سکے ایران، تو مجھے صلح حدیبیہ ہی نظر آیا. اور اس سے میں انسپائر ہو کے میں نے ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا، آپ لوگوں سے میں شیئر بھی کروں گا، کہ فرام حدیبیہ ٹو ہرموز. اور واقعی اب تو خیر مختلف کیلکولیشن ہو گئی. اس وقت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پیش خیمہ بنایا فور دا فتح مکہ. میرا کہنا یہ ہے کہ اگر نہ ہوتا صلح حدیبیہ، فتح مکہ might have taken some more time، لیکن ان کو تو انسٹنکٹ تھی، وہ تو وہاں سے تھی. تو اب میرا اپنا خیال ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ اس کو ہم جیو پولیٹیکل سیٹنگ میں اس کا جواب دوں. میں آپ کو جو طیب اردگان کا ہے، تو اب میرا خیال ہے جیو پولیٹیکل سیٹنگ جو ہے وہ چینج ہو گئی ہے. ون کہ اس وقت یو ایس چاہے اپنے آپ کو کہے کہ آئی ایم دا اونلی یونیپولر پاور، یونیپولر ورلڈ میں، اور ایک ہی ڈومیننٹ پاور. یس یو آر ڈومیننٹ پاور بٹ یو آر not the only power. There are centers of power and they can challenge you. Number one. Number two, دیکھ لیا مسلم امہ نے کہ ایک ملک مسلمانوں کا اگر تھریٹ ہوتا ہے، پوری امہ کی اکانومی، اس کی ایگزسٹنس ایز اے سیولائزیشن تھریٹ دیا جاتا ہے. آپ دیکھیے نا کہ جے سی سی کی کنٹری کی اکانومی کو مسلم امہ سے نکال دیں، باقی آپ کے پاس کیا رہ جاتا ہے؟ ایٹ لیسٹ ٹو دا ویسٹ ایشیا اور سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کیا رہ جاتا ہے؟ ہم ایسٹ ایشیا کو نہیں چھوڑ دیتے ہیں. تو وہ بھی ایک کروشل چیز ہے کہ اب میرا خیال احساس آئے گا مسلمان جو ملک ہے او آئی سی ہے، کہ اب ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ایسا ریزولوشن لائے او آئی سی میں کہ ایسی کوئی تھریٹ آف میس destruction of any Islamic ummah which does not have nuclear power should be considered as a existential threat towards the whole ummah. اس کو آنا چاہیے، اس کو کنسیڈر کرنا چاہیے، اور اس کو لازمی ڈسکس کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پریزیڈنٹ اردگان نے اس چیز کا اعادہ کر لیا ہے، اور مجھے بہت امید ہے کہ یہ آئیڈیا آگے چلے گا، اور اب اسرائیل کو اس طرح سے مسلمانوں کی خون سے نہیں کھیلنے دیا جائے گا. کافی ہو گیا، انف از انف. بالکل آپ نے صحیح کہا. اب طاقت کا توازن تبدیل ہو چکا ہے. نصرت واحد صاحبہ، اس جنگ کے اندر سے بھی مسلم امہ کے لیے اچھی خبریں ہیں، اور جو طاقت کا توازن تھا، جو امریکہ کا ایک بھرم تھا، غرور و تکبر تھا اسرائیل کا، وہ کافی حد تک ٹوٹ چکا، اور مسلمان ممالک کو ریئلائزیشن ہو چکی کہ ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. تو آپ کیا کہیں گے؟ کنکلوڈ کر رہے ہیں ہم، فائنلی ذرا کمنٹ کرتے ہیں. دیکھیں میں سمجھتی ہوں جس وقت تک فلسطین کے اوپر حملہ ہوتا رہا، فلسطینی جو ہیں وہ بیچارے، ان کے پاس کچھ نہیں تھا، اس کے باوجود وہ لوگ مقابلہ کرتے رہے اور مرتے رہے، سب کچھ ہوا. لیکن وہ یہی سمجھ رہا تھا اسرائیل کہ ہم ایران پہ جائیں گے تو ہم بالکل ایسا ہی سامنا کرنا پڑے گا. اب اس کو اندازہ نہیں تھا کہ ایران نے جس طرح پچھلے 40 سالوں میں اندر ہی اندر رہ کے جو ٹیکنالوجی بنا لی ہے، اور جس طرح رسپونڈ کر سکتا ہے، فلسطین کو دیکھ نہیں سکتا، اس طرح کر نہیں سکتا تھا. اب جب وہ سارا کچھ ٹکڑا ہے تو مسلمان امہ کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ آپ اگر مقابلہ کریں تو آپ کہیں جا سکتے ہیں. لیکن ہمارے یہاں تو عادت تھی نا لیٹنے کی، جو آ گیا اس کے وہ پالش کرنا شروع ہو جاؤ. اب جب ٹرمپ صاحب یہاں آئے تھے ابھی پچھلے وزٹ میں، ان کو پتہ نہیں کتنے ٹریلین کے جہاز دیے گئے تھے، 2 ٹریلین ہر ملک نے ان کو دیا تھا. کس خوشی میں بھائی، کس خوشی میں؟ وہ کیا کر رہا ہے یہاں پہ؟ کسی ایک ملک کو ترقی کرتا ہوا دیکھ رہا ہے یا دیکھنا چاہتا ہے جو آپ اتنے پیسے اس کو بھر رہے ہیں؟ اب سب کو سمجھ آ گئی اس بات کی. تو اب انشاءاللہ مسلمان ممالک میں بھی اتحاد ہوگا. ایک تو اس جنگ کا جو بہت بڑا فائدہ مسلمانوں کے لیے ہوا ہے وہ یہ کہ شیعہ سنی ڈفرنس جو تھا وہ ختم ہو گیا. اب ہر ایک کو یہ ہے کہ مسلمان ملک ہے، ہمیں اس کا ساتھ دینا ہے بس. تو میرا خیال یہ ہے کہ ایک تو جو ان کی آئرن ڈوم تھی جس کا اتنا چرچا تھا کہ لوگ سمجھتے تھے کہ اس کے اوپر تو کچھ کر ہی نہیں سکتا کوئی بھی، وہ دیکھا آپ نے کس طرح ہر چیز بالکل توبالا ہو گئی. اور الحمدللہ اب مطلب ایران. نصرت صاحب بہت شکریہ. نشاط بھائی آپ کا بہت شکریہ. چیئر بلوچ صاحب آپ نے بہت ہی خوبصورت بات کی، آپ کا بہت شکریہ.
اسی نوٹ کے اوپر اجازت چاہیں گے کہ وہ وقت اب بدل چکا، طاقت کا توازن بدل چکا، اب امریکہ کا وہ برم ختم ہو چکا، اب آنے والی جو صدی ہے، جو وقت ہے، وہ مسلمانوں کا ہوگا، امت مسلمہ کا ہوگا اور پاکستان کا ہوگا انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں جی، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔